يا حضنك قراني ألبم میں چھپا کے رکھے ہیں ہم نے وہ دن گلک میں بڑی چونی سی بچا کے رکھے ہیں ہم نے وہ دن نہ کسی منزل کی فکر تھی زندگی جینے کی عمر تھی دوستی اور دوستوں سے ادھار کے دن تھے وہ دن بھی کیا دن تھے